अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमत अल्लाह वबरकातुहू। खटक साहब जी साहब, नज़र नहीं आती नज़र तो आ रहा हूँ यार। आजकल। आप ने व्लॉगिंग भी छोड़ी हुई है ना, कोई व्लॉग आ रहा है आपका नया वाला? वीलॉग तो बन रहे हैं, वीलॉगिंग तो हो रही है भाई। मैं अपने जो मेरा ज़रिया रोज़गार है मैं उसके ऊपर वीलॉगिंग कर रहा हूँ। जी। हाँ, पैराडाइज सिटी नौशहरा पर कर रहा हूँ, वो मरी वाला जो प्रोजेक्ट है उसके ऊपर कर रहा हूँ। आप क्या चाहते हो कि बस अब मैं सारा दिन जो है तो वो स्मॉल इंडस्ट्रियल एस्टेट में फिरता रहूँ और कभी एक और कभी दूसरे को जो है वो आप लोगों के सामने लाता रहूँ? इस वक्त आप भैया, कहाँ पे मौजूद हैं जी? यार मैं इस वक्त पैराडाइज के सेक्टर बी फेज़ 1 सेक्टर बी जी। में मौजूद हूँ, अपने आपके घर के सामने। माशाल्लाह ठीक है? बड़ी अच्छी सराउंडिंग है आपके, और आग भी आपने जलाई हुई है। आग के साथ आपका कोई? यार मैं फ़कीर हूँ बेसिकली, ठीक है, मैं फ़कीर हूँ तो फ़कीर जहाँ पे बैठते हैं अपने सामने जो है वो आग ज़रूर जलाता है। ये बड़ी पर्दापोश किस्म की चीज़ है और सारे सबूत मिटा देती है। और दूसरा ये है कि ये इंसान की तन्हाई का साथी है। जी और बिल्कुल। मैंने ज़िंदगी में वो रात को मैं टिकटॉक पे मैंने एक वो देखी, वो मुझे बड़ा अच्छा लगा। वो बड़े मज़ेदार अंदाज में वो कहता है कि मैं जहाँ से उठ के आया हूँ वहाँ पे तुम्हारे जैसे बहुत सारे पंखे से लटक जाते हैं। तो आप जानते हैं मैंने ज़िंदगी में शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह एक मरतबा नहीं, दो मरतबा नहीं, तीन मरतबा नहीं, 12 मरतबा इस ज़िंदगी को बिल्कुल ज़ीरो से स्टार्ट करके शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह लोगों को करके दिखाया है। आज भी मैंने एक शॉर्ट में ये बात का एतराफ़ किया कि व्लॉगिंग का तो मेरा इरादा ही नहीं था और असले से रिलेटेड व्लॉगिंग सवाल ही नहीं पैदा होता था। मत तोड़ो पत्ते। और ये सिर्फ़ और सिर्फ कुछ शकूक थे, कुछ शुबहात थे, अब मेरे जैसे बहुत सारे भाइयों के जहन में थे। मैंने सोचा मेरे इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए एक ही मरतबा उनको क्लियर कर दें। 41-40 ते एक्सल दी बैरलां ते पता नहीं 35,500 राउंड। देखो दोस्तों, ये वो हैंड गन थी, ये वो हैंड गन थी। अच्छा मैं आपको पहले बता दूं, इस हैंड गन की तीनों मैगज़ीन्स जो है वो इससे अलहदा करके पड़ी हुई हैं। इसकी बैरल भी मैं चेक कर चुका हूँ, ठीक है जी, इसका चैम्बर भी मैं चेक कर चुका हूँ। हाँ दोस्तों, अब मैं इस हाथ से कॉक नहीं कर सकता हूँ, बहुत कोशिश करता हूँ तो भी मुझसे बस इतनी कॉकिंग होती है ड्यू टू, आप सब लोग जानते हैं वजह क्या थी। तो अब मैं इसको जो कॉकिंग का है तो वो मैं इसको इस अंदाज से कॉक करता हूँ, इसीलिए मैं कोशिश कर रहा हूँ अपने लिए रिवॉल्वर ले लूँ ताकि। अच्छा, ये प्रोडक्ट थी भूली हुई थी लोगों से। आज तक इस प्रोडक्ट के बारे में लोगों के जहन में यही शकूक व शुबहात पाए जाते हैं कि ये 38 बोर है कि ये 9mm है। खटक साहब, इसको मैं 9mm के लाइसेंस पर फिर आऊँगा या इसके लिए मैं अलहदा कोई लाइसेंस लूँगा? मैं गया, मैंने सबसे पहले ये देखा कि हमारे अपने बंदों में इस रशियन मॉडल की कॉपी कौन बना रहा है। उस बंदे के पास गया, उससे मुलाकात की, आप लोगों के सामने लेकर आया, उनसे पूछा कि आप किस रेट में ये लोगों को दे रहे हैं। उन्होंने जो रेट बताया उससे उन्हें कहा थोड़ा सा ऊपर हो जाए, थोड़ा सा और मज़ीद आप अपना रेट बढ़ा दें, क्वालिटी को इंश्योर कर दें, क्वालिटी की मैगज़ीन की क्वालिटी को, इस पूरे ओवरऑल इस पिस्टल की क्वालिटी को इंश्योर कर दें, अच्छा कर दें, इन्हांस कर दें, रेट खैर है थोड़ा सा ऊपर कर दें। यही काम मैंने बहुत सारे मॉडल्स के साथ किया जो मैं आपको दिखा चुका हूँ। उसमें ज़ास्तावा इंक्लूडेड है, उसमें M9A4 इंक्लूडेड है, उसमें जो है वो अब्रीटा M92 FS इंक्लूडेड है। वजह क्या थी कि मेरे जैसे एक बंदे को एक आम इस्तेमाल के लिए, घर पे रखने के लिए, गाड़ी में रखने के लिए, सरमोनियल तौर पे कभी कभार 150 राउंड फायर करने के लिए, वो भी टारगेट शूटिंग पे, एक ऐसी चीज़ हो जो टोटल 30-35 हज़ार 40 हज़ार रुपये के दरमियान में हो, ठीक है। अब इस प्रोडक्ट पे दोस्तों जितना काम मैंने किया, मैं जानता हूँ, मेरा अल्लाह जानता है, आप में से कुछ लोग जानते होंगे, ठीक है। भूल गया था ये मॉडल, ये प्रोडक्ट लोगों से दोबारा वापस लोगों के सामने लेकर आए कि भाई इसमें 380 ACP वाले भी आए थे, कम थे। बना ये मॉडल जो था मैकारोव का वो 9x18 के लिए बना था, ये राउंड भी इसी गन के लिए बना था, ठीक है, स्टील के इस राउंड है। और आज माशाल्लाह आपको, अगर आप पाकिस्तान की
وی لاگنگ کی انڈسٹری میں دیکھیں تو آپ کو ہر دوسرا تیسرا بندہ ہر دوسرا تیسرا وی لاگر اس ماڈل کے اوپر بات کرتا ہوا نظر آئے گا. اب ہوا کیا ہے کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ کوالٹی انشورڈ رہے, لیکن میں اس کی انشورنس میں ناکام ہوں. مطلب مجھے سمجھ نہیں آ رہی میں اس کو کیسے ڈیفائن کروں, لیکن ہوا یہ ہے کہ ایک تو اس طرح کے کچھ ماڈلز کا لوگوں نے منمانی قیمتیں وصول کرنا شروع کر دی, یا پھر اس طرح ہوا ہے کہ مطلب وہ جو کنسسٹنسی ہوتی ہے, وہ جو بیچ آفٹر بیچ سیم کوالٹی ہوتی ہے, ہم اس کی انشورنس میں, چونکہ میرا بزنس نہیں ہے دوستو, اگر میرا کہیں سے بھی کوئی 1% بھی میرا بزنس کے حوالے سے ہوتا تو میں بیٹھ جاتا, کوئی ایک اسٹیمپ بنا لیتا, کوئی سارے جتنی بھی آپ کو میں دکھاتا ہوں وہ اٹھا کے اپنے پاس لے آتا, انشورڈ ہوتی. تو دوستو یہ جتنے بھی ماڈلز میں آپ لوگوں کو اپنے چینل کے ذریعے دکھا چکا ہوں, اس میں سے میں اپنے پاس اون بھی کر چکا ہوں. بار بار اس بات کا اعتراف کرتا ہوں کہ میں جب اس طرح کا کوئی ماڈل اپنے سامنے رکھتا ہوں تو میرے ذہن میں 35,500 راؤنڈز نہیں ہوتے ہیں, کیونکہ میں نے تو ٹوٹل اس کے 35-40 ہزار روپے دیے ہوتے ہیں. یہ پسٹل اس کنڈیشن میں بھی اپنی جو پرائس رینج میں نے آپ کو بتائی, اس میں بھی اس پسٹل نے ان تینوں میگزینز کے ہمراہ اس نے کوئی 500 سے زیادہ راؤنڈ فائر کیے, اور ابھی بھی آپ کے سامنے ہے. ٹھیک ہے دوستو, اس کی ہم اس کے ہم انٹرنلز بھی چیک کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, مطلب پسٹل اپنے 500 راؤنڈ کے بعد پرفارمنس کے لحاظ سے, اپنی لک کے لحاظ سے, ویئر اینڈ ٹیئر کے لحاظ سے کوائٹ گڈ. مطلب مجھے نہیں سمجھ آتی سوری کہ ایک عام بندہ اپنے پاس ایک ہینڈ گن لے کے اپنے ذاتی دفاع کے لیے, گھر کے دفاع کے لیے, اپنے پاس رکھنے کے لیے, وہ کبھی مہینے کے اندر یا سال کے اندر 500 راؤنڈ بھی فائر کرے گا. ٹھیک ہے جی. تو دوستو اب اس طرح کی بات ہے کہ اب اگر اس طرح کی کوئی چیز میرے سامنے آتی ہے, ٹھیک ہے, اب اس طرح کا اگر کوئی پروڈکٹ, اس طرح کی کوئی جو ہے وہ دوستو آپ کو میں میرے بیسیکلی یہ 2 انگلیاں اور یہ تھمب یہ ورکنگ میں نہیں ہے. میں صرف جو بھی کام کرتا ہوں وہ ان 2 انگلیوں سے کرتا ہوں. تو یس, چونکہ بڑا سمپل سا ماڈل تھا, ڈائریکٹ بلو بیک, سمپل بلو بیک ایکشن تھا, اور قیمت بھی اچھی تھی. اس کے راؤنڈز میں بھی یہ اطمینان رہتا ہے لوگوں کو کہ یار 2 نمبر نہیں ملیں گے, رشین راؤنڈز ملیں گے یا چائنیز راؤنڈز ملیں گے, لوکل نہیں ہوں گے, 2 نمبر نہیں ہوں گے. تو اس لیے کیا تھا. اور اب اس کے بعد کوئی اس طرح کی مجھے ضرورت نظر نہیں آتی ہے. سپلائی, ڈیمانڈ اینڈ سپلائی والے کھاتے میں مسائل ہیں. جو صاحب یہ بنا رہے ہیں وہ 2-2 3-3 مہینوں کا ٹائم دیتے ہیں. تو اب مزید میں اس کو آپ لوگوں کے سامنے اس میں کیا پیش کروں. اگر کچھ آپ لوگوں کی جو ہے وہ رائے مجھے مل جائے بہت بہتر رہے گا. اور میری آنکھ تھوڑی سی دھیمی پڑ رہی تھی, میں نے سوچا اس کو بھی ٹائم دے دوں. اور یہ ہولسٹر مجھے ایک بھائی نے تحفہ کی دیا ہوا ہے, اور یہ برانڈ ہے سیڈلرز, شمس سیڈلرز والوں کا. میں ریکمینڈ نہیں کروں گا اور لوگوں کو. وجہ اس کی یہ ہے کہ جب آپ اس میں اوور دا ویسٹ ہے, لیکن اس کی ویٹ اتنی ہے کہ جب آپ اس کو کیری کرتے ہو تو وہ بہت سوجا ہوا نظر آتا ہے. تو بہرحال رکھنے کے لیے بہت مناسب ہے. اور دوستو M9A4 بریٹا M9A4 بنا رہے ہیں, بہت سارے لوگ بنا رہے ہیں, آصف بھائی بھی بنا رہے ہیں. جائیے 7 مئی کر کے اسمال انڈسٹریل اسٹیٹ میں اب ایک فائرنگ رینج بھی کھلی ہوئی ہے. جو بھائی بھی ہے, جس سے بھی لیتے ہیں, اس کو کہیں آ جاؤ, ایک 50 راؤنڈ لیجئے, فائرنگ رینج پہ جائیے, ٹارگٹ شوٹنگ کیجئے, اس کی پرفارمنس دیکھیے. جب آپ کو سمجھ آ جائے کہ ہاں پیسے ادا کیجئے, نمبر لگائیے, لائسنس پہ اندراج کرائیے, واپس آئیے.
ٹھیک ہے جناب. اور ہاں ایک چیز ہے جس پہ کام ابھی مکمل نہیں ہوا. آپ لوگوں نے اس کا کلپ دیکھا تھا. لانگ اسٹروک پسٹل جو ہے اس میں M4 AR-15 جو ہے پاک ڈیفنس آرمز والی, اس پہ بالکل جائیں گے, جا کے دیکھیں گے. ان کی AR-10 بھی دیکھیں گے. اور اس کے علاوہ جو ہے تو وہ کچھ ایسا نہیں ہے کہ جس کے اوپر بات چیت کی جائے. اور سب سے آخر میں میرے بھائی نے کہا کہ جی گنز کا چینل ہے, آپ اس پہ اپنی اور چیزیں ڈالیں گے, ویورشپ کم ہوگی. تو دیکھیں اس طرح ہے, گنز کا چینل نہیں ہے. دیٹ از ناٹ دی گنز چینل, دیٹ از مائی چینل. میرا چینل ہے, میں نے اپنے لیے بنایا ہے. ایک بندہ بھی ہوگا چینل کے اوپر تو بھی میں اپنا جو بھی میں نے بکواسیات کرنی ہے میں کرتا جاؤں گا. 1,00,000 بندے ہوں گے تب بھی کرتا جاؤں گا. اور میں ہمیشہ سے ٹرینڈ دینے کی کوشش کرتا ہوں, ٹرینڈ کو فالو کرنے کی کوشش نہیں کرتا ہوں. ٹیکنالوجی کا مجھے کوئی بہت زیادہ علم ہے نہیں, اور کہ میں اس کا بہت زیادہ یوز کروں. کوئی ایڈیٹنگ نہیں ہوتی ہے, کچھ نہیں ہوتا, بس سمپل ولاگ بنا اور آپ لوگوں کے سامنے آ گیا. تو بھائیو کوشش کروں گا کہ انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ ہی رہوں. اور باقی جزاکم اللہ خیر. آپ لوگوں کا چینل کو لائک کرنے کا, سبسکرائب کرنے کا, کامنٹس کرنے کا بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. آپ کا بہت شکریہ جی. السلام علیکم. وعلیکم.